میں خواتین کے ساتھ رہتا ہوں بالکل میں بچپن سے خواتین کے ساتھ رہتا ہوں میں نے کبھی بدماش لڑکوں سے دوستی نہیں کی سب دوستی کی خواتین سے کی یہ میرا اصول ہے آپ تو پیدا ہی خواتین کی وارڈ میں ہوئے تھے آپ دیکھیں اچھا لڑکے سمجھ رہے ہیں کہ میری بےزتی ہوئی ہے بیٹا یہی ہو رہا ہے آپ کے ساتھ بھی اگر آپ نہیں ہوئے خواتین کے وارڈ میں پیدا تب مسئلہ ہے